ان اللہ کان علیکم رقیبا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم حمد و ثنا بزرگی کبریائی تعریفات تسبیحات تمجیدات تکبیرات تحلیلات اللہ وحدہ لا شریک کی ذات اقدس و اطہر کے لیے ان گنت لا تعداد درود و سلام سید الاولین سید الاخرین امام المتقین رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ مطہرہ پر۔ عزیز سامعین کرام، آج 12 ربیع الاول ہے۔ یہ دن مسلمانوں کے لیے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ کچھ اختلاف کو چھوڑ کر جمہور یعنی اکثریت علماء کی، مورخین کی اور دین میں فقہا کی اس بات پر اتفاق کرتی ہے کہ یہ دن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا دن بھی ہے اور کچھ کے مطابق یہ ولادت کا دن بھی ہے۔ یعنی اس ایک دن کے حوالے سے اختلاف کو ایک طرف کرتے ہوئے اکثریت کی بات اگر ہم لے لیں، اکثریت کی بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا دن اسی دن کو تسلیم کرتی ہے اور مانتی ہے۔ اکثر کتب میں یہ بات موجود ہے۔ اور دوسری طرف ولادت کے حوالے سے بھی کچھ لوگوں نے اسی دن کو، 12 ربیع الاول کو، راجے قرار دیا ہے۔ 9 کے اقوال بھی ہیں، 8 ربیع الاول کے اقوال بھی ہیں۔ 12 ربیع الاول کو ہم وفات کے تناظر میں لیتے ہیں یہ سمجھنے کے لیے کہ یہ 12 ربیع الاول کا دن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے حوالے سے مدینہ منورہ میں کس طرح سے لوگوں نے گزارا تھا۔ صحیح مسلم میں 2382 نمبر حدیث ہے، 2382، سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات سے چند دن پہلے کی بات ہے، خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم مسجد میں تھے، ہمارے آقا ہمیں ملنے کے لیے تشریف لائے، انہوں نے اپنی طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے اپنے اوپر ایک کپڑا لیا ہوا تھا اور وہ کپڑا اور ایک سر پہ بھی پٹی باندھی ہوئی تھی۔ داسی ماتن اس کپڑے کا رنگ بیان کرتے ہیں کہ سیاہی مائل اس کپڑے کا رنگ تھا۔ جب وہ آئے تو انصار، جو بہت زیادہ محبت کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، وہ فوراً ان کی طرف گئے، ان کے کپڑے کو پکڑ لیا۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انصار کو کہا، انی احبوکم، میں تم سے بڑی محبت کرتا ہوں، اور انصار بھی میرے پیغمبر سے بڑی محبت کرتے تھے۔
آپ ممبر پہ تشریف رکھتے ہیں فقعد المنبر، جب آپ ممبر پہ بیٹھ گئے، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کانا آخر مجلس جلسہ، یہ وہ آخری نشست تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے ساتھ مسجد نبوی میں فرمائی۔ آپ نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا، اس گفتگو میں، اس درس میں، اس نصیحت میں ایک جملہ آپ نے بولا، جملہ یہ تھا کہ ان اللہ تعالی خیر عبدہ، اللہ تعالی نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا ہے، بین ان یوتیہ من زہرۃ الدنیا، کہ دنیا کی ساری چمک دمک اور رونق اس بندے کو عطا کرے، ما شاء جو بھی وہ چاہے، یا اس بات کے بارے میں کہ وہ بندہ اس چیز کو پسند کر لے جو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اور اتنی بات ابھی کہی کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے، انہوں نے زارو کتار رونا شروع کر دیا۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ادھر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نفدی کا بھی آبائنا و امہاتینا و اولادینا، ہم آپ پر اپنے ماں باپ اپنی اولادیں قربان کر دیں، آپ ہمیں یہ تو بتائیے اس کی وضاحت کے حوالے سے، اس کی تفصیل کے حوالے سے کچھ۔ اتنے میں کہتے ہیں فعجبنا لبقائہ، ہم بڑے حیران تھے کہ اس میں رونے والی کوئی بات تو لگی نہیں۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں اس میں رونے والی کوئی بات نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کو اختیار دیا ہے، یا تو وہ دنیا کی رونقیں سجاوٹ بناوٹ کو چن لے، اور یا پھر جو کچھ رب کائنات کے پاس ہے اس کو اختیار کر لے، اس میں کوئی رونے والی بات نہیں، ان کے رونے کی وجہ کیا ہے؟ لوگوں نے باتیں کرنا شروع کر دی، انظروا الی ہذا الشیخ، اس بندے کو دیکھو، اس بزرگ کو دیکھو، اس بوڑھے آدمی کو دیکھو، ابو بکر صدیق کے بارے میں کہا رضی اللہ تعالی عنہ، یقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویخبر عن عبد، اللہ کے نبی تو ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالی نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا اور انہوں نے رونا شروع کر دیا، رونے کی وجہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیں بتایا، مسئلہ سمجھایا، تب ہمیں یہ بات سمجھ آئی کہ فکانا عالمانا، یہ ابو بکر صدیق ہم میں سے سب سے زیادہ علم رکھنے والے ہیں۔ انہوں نے سمجھایا کہ اس بندے سے مراد اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے پاس جو کچھ موجود ہے اس کو چن لینا، اس سے مراد ان کی وفات ہے۔ صرف وفات کا سن کر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی یہ حالت ہو گئی، یہ کیفیت ان پر طاری ہو گئی۔ یہ مدینہ میں 12 ربیع الاول یا وفات کا دن، اس سے چند دن پہلے کی صورتحال یا ایک منظر ہے ایک مجلس کا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت بہت زیادہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کیفیت ہے وہ اس طرح کی ہے۔ دوسرا منظر اس موقع پر جو مدینہ میں بپا ہوا، وہ ماں جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے، صحیح بخاری میں حدیث ہے 4454 4453 نمبر، 4454 4453، عائشہ فرماتی ہے جاء عمر والمغیرہ، مغیرہ بن شعبہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے دروازے پہ، انہوں نے استعاذانہ اجازت مانگی، میں نے انہیں اجازت دے دی۔ یہ اس گھڑی اور اس لمحے کی بات ہے جب اللہ کے پیغمبر کی وفات ہو چکی تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، میں نے اجازت دی، وہ دونوں آئے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کی حالت اور کیفیت دیکھی، ان کے منہ سے فوراً ایک لفظ نکلا، واغشیا، ہائے میرے نبی پر یہ مدہوشی، بے ہوشی کا یہ عالم اور یہ کیفیت۔ اور ساتھ ہی انہوں نے کہا ما اشد غشیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مغیرہ دیکھو ہمارے نبی پر جو غشی طاری ہوئی ہے، یہ کتنی سخت یہ غشی ہے، کتنی سخت بے ہوشی ہے۔ کہتے ہیں اتنی بات کرنے کے بعد وہ دونوں پلٹے،
فلما داناب البابا جب دروازے کے قریب پہنچے مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بات کہی، کہا عمر تم کیا کہہ رہے ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بے ہوشی ہے؟ بے ہوشی نہیں، قد مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے پیغمبر تو فوت ہو چکے ہیں، اللہ کے پیغمبر کی وفات ہو چکی ہے۔ اتنی بات انہوں نے کہی تھی تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے مغیرہ بن شعبہ کو پکڑا، کہا یہ تو نے الٹی سیدھی بات شروع کر دی ہے، قد تحوزک الفتنہ، تمہارے اوپر فتنہ اور فساد غلبہ پا چکا ہے، تمہیں پتہ نہیں کہ مجھے زبان سے کیا بولنا چاہیے اور کیا بول رہے ہو۔ اتنی بات کہی اور غصے میں وہ مسجد نبوی میں چلے گئے۔ مسجد نبوی میں گئے اور وہاں پہ جا کر انہوں نے ایک گفتگو شروع کر دی۔ انہوں نے کہا کہ لوگ کہہ رہے کہ اللہ کے رسول فوت ہو گئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یاد رکھنا میرے نبی تب تک اس دنیا میں رہیں گے جب تک ان اللہ تعالی یفنی المنافقین، جب تک منافقین کو فنا نہیں کر دیتا، اس وقت تک اللہ کے رسول کبھی دنیا سے نہیں جا سکتے، وہ عنقریب دوبارہ آئیں گے واپس، وہ اسی طرح کی حالت، ڈیڈ باڈی میرے نبی کی اندر پڑی ہے، جسم اندر پڑا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ایک ذہین فتین مضبوط اعصابی طاقت کے مالک ہیں، لوہے جیسی فولاد جیسی شخصیت رکھنے والے، وہ ہوش کھو بیٹھے ہیں یہ بات سن کر۔ وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ ان قریب دوبارہ آئیں گے، وہ موسیٰ علیہ السلام کی طرح گئے ہیں اللہ کے پاس، واپس پلٹ آئیں گے، اور جس بندے نے یہ کہا کہ اللہ کے رسول وفات پا چکے ہیں میں اسے چھوڑوں گا نہیں، یہ منافقوں کا کہنا ہے کہ اللہ کے رسول وفات پا چکے ہیں، اس قدر وہ اس غم کو، غم کی شدت کو اپنے اوپر طاری کرنے کے بعد ہوش حواس سے باہر نکل چکے تھے۔ اتنے میں ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ مقام سن مدینہ میں ایک بستی تھی وہاں پہ تھے، اپنے گھوڑے پہ سوار ہو کر فداخل المسجد، مسجد میں داخل ہوئے، اور مسجد نبوی کے بائیں جانب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ کمرہ تھا جو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کا حجرہ کہلاتا تھا، اس سے وہ کمرے میں داخل ہو گئے۔ قد سجیا ببرد حبرات، وہ ایک حبرہ کی بنی ہوئی ایک چادر کے اوپر، چادر کو اوپر ڈھال کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ڈھکا گیا تھا، انہوں نے چادر ہٹائی، اپنا سر ان کے اوپر جھکایا، ان کی پیشانی پہ فقب بالا ہو بوسا دیا، چوما اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دو چار فکرے وہاں پہ کہے کہ اللہ تعالیٰ آپ پر کبھی دو موتیں نازل نہیں فرمائے گا۔ اتنی بات کہنے کے بعد وہ مسجد نبوی میں آئے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت یہ لفظ بول رہے تھے کہ واللہ اللہ کی قسم میرے نبی فوت نہیں ہوئے، یہ لفظ کہہ رہے تھے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا علی رسلک یا حالف، اے قسم کھانے والے ذرا ٹھہر میری بات سن۔ عمر بن خطاب نہیں رکے، انہوں نے اپنی گفتگو جاری رکھی، ان کرا فا ابا تین دفعہ آتا ہے، تین دفعہ ان کو روکا کہ آپ رک جائیں یہ بات نہ کہیں، عمر بن خطاب نہیں رکے، پھر روکا پھر نہیں رکے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے سائڈ پہ جا کر اپنی گفتگو شروع کر دی۔ بخاری میں حدیث 4454 نمبر، 4454 نمبر، انہوں نے گفتگو شروع کی، فتقلم ابو بکر فمال الناس الیہ، لوگوں نے عمر بن خطاب کو چھوڑا، ابو بکر کے پاس چلے گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہاں پر انہوں نے سورۃ آل عمران پارا نمبر 4 آیت نمبر 144 تلاوت کی کہ وما محمد الا رسول، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف اللہ کے رسول ہے، قرآن پاک کی آیت، افئن مات او قتل، اگر یہ قد خلت من قبلہ الرسل، ان سے پہلے بھی رسول آئے وہ چلے گئے، افئن مات او قتل، اگر محمد فوت ہو جائیں یا قتل کر دیے جائیں، انقلب تم علی اعقابکم، تم اپنے دین سے پھر جاؤ گے۔ یہ آیت جب تلاوت کی لوگ ایک دفعہ ہل گئے کہ آج دن کیا ہے، آج منظر کیا ہے، آج ہم کس حادثے میں داخل ہو چکے ہیں۔ اس وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جملہ سن کر عمر بن خطاب کہتے ہیں واللہ لانی اکرتو، میں حیران اور پریشان کھڑا رہ گیا، ما تکلونی رجلایا، میری ٹانگوں نے میرا جسم کا بوجھ برداشت کرنے سے انکار کر دیا، میری ٹانگیں میرے جسم کا بوجھ نہیں اٹھا سکی، فاحویت الی الارض، میں زمین پہ گر گیا، میری یہ حالت ہو گئی، ہینا سمیتو ہوں، جب میں نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لبوں سے یہ آیت سنی
تلاہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قدمات، کہ وہ یہ پڑھ رہے تھے کہ اللہ کے نبی فوت ہو چکے ہیں۔ یہ حالت سننے کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ جس نبی پر ایمان لائے تھے، جس نبی کے لیے قربانیاں دی تھیں، جس نبی کے حکم پر ہجرت کی تھی، جس نبی کے ساتھ جنگیں لڑی تھیں، ان کی وفات کا سن کر، ان کی وفات کے دن میں آ کر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جملہ سن کر جب اس پہ غور و فکر کیا، اس وقت یہ کہتے ہیں واللہ لئنی عقرت، میں بے بس حیران پریشان کھڑا رہ گیا، ماں تو کلونی رجلا، جا میرے پاؤں نے میری ٹانگوں نے میرا بوجھ اٹھانے سے انکار کر دیا، فاحویت الی الارض، میں زمین پہ گر گیا جب میں نے اس کی سنا۔ یہ مدینہ کا منظر ہے۔ ام سلمہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن ماجہ کی صحیح حدیث ہے 4130 نمبر، وہ فرماتی ہیں کہ اللہ کی قسم ما صدقت موت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حالت ہو چکی تھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا سن کر، ان کے جانے کا سن کر، ان کی موت کی خبر سن کر، یہ حالت ہو چکی تھی کہ مجھے اس وقت تک یقین نہیں آیا، حتی سمیت صوت القرازین، جب تک میں نے قبر کے کھودنے کے اوپر جو اوزار استعمال ہوتے ہیں کسی وغیرہ، ان کی آوازیں نہیں سن لی، لوگ ہوش کھو بیٹھے مدینہ میں۔ انس بن مالک فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، سنن ابن ماجہ میں 6130 نمبر ہے حدیث ہے، 1630 نمبر، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں دو دن اس جیسے دن کبھی زندگی میں نہیں آئیں گے اور نہ ہی میں نے اس جیسے دن کبھی دیکھے ہیں۔ فلما کان الیوم الذی، ایک وہ دن جس دن قادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ تھا، اضاء منہا کل شیء، ایک وہ دن جس دن اللہ کے رسول مدینہ میں تشریف لائے اور مدینہ کی ساری چیزیں چمک اٹھیں، رونقیں بہاریں لگ گئیں مدینہ میں، اور ایک وہ دن جس دن فلما کان الیوم الذی توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس دن اللہ کے نبی کی وفات ہوئی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہر چیز ہمیں تاریک نظر آنے لگی، اور سب سے برا اقبہ کا لفظ انہوں نے استعمال کیا، کسی کی برائی بیان کرنے کے لیے سپرلیٹیو ڈگری، وہ دن ہمیں سب سے برا لگنے لگا۔ قصور دن کا نہیں، حادثے کی بات ہے، نسبت ان کی حادثے کی طرف ہے، یہ مدینہ کی کیفیت ہے۔ بار بار فاطمہ پوچھ رہی تھی لوگوں سے، انس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، ابن ماجہ اور سنن دارمی کی حدیث ہے، لوگوں یہ تو بتاؤ کیف طابت انفسکم، ایک روایت میں لفظ ہے کیف سخط انفسکم ان تحس التراب علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ بتاؤ کہ تمہارے دلوں نے کیسے برداشت کر لیا کہ تم نے اپنے نبی کی قبر پر مٹی ڈالی۔ یہ مدینہ کا غمناک منظر ہے، 12 ربیع الاول وفات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک مدینہ کا صرف فکر۔ بات یہاں پہ کوئی فرقہ واریت کی نہیں، بات کسی پر فتویٰ لگانے کی نہیں، بات صرف ایک دعوت فکر ہے۔ ایک مدینہ کا یہ منظر ہے جو 12 ربیع الاول کو اکثریت کے مطابق، جمہور کے مطابق بنا، اور دوسرا آج وہ منظر ہے جو ہمارے بازاروں میں ہمیں نظر آتا ہے، ہماری گلیوں میں ہمیں نظر آتا ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ اس سے بڑا پاکستان میں خوشی کا دن کوئی نہیں۔ بازاروں کو اس طرح سجایا جانا، بازاروں کی اس طرح سجاوٹ بناوٹ، آرائش زیبائش، چمک دمک، جلوس نعرے، یہ مٹھائیاں، ساری چیزیں جو بھی چلتی ہیں آپ بھی دیکھتے ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں۔ ایک یہ منظر ہے، ایک اس دن کا منظر ہے، ان دونوں میں ہم کیا مناسبت قائم کریں گے؟ ایک صحابہ کا وہ سوچنے کا انداز، بولنے کا انداز، کیفیت، احوال، عمر بن خطاب جیسی اعصابی طور پر مضبوط فولادی شخصیت، وہ ہوش و حواس کھو بیٹھے ہیں۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لفظ ایک نہیں، اس مسئلے پر کئی بیسیوں حدیثیں موجود ہیں جو اس دکھ کو، اس المناک واقعت کو، اس گھڑی کو بیان کرتی ہیں، اور ایک اس کے مقابلے میں ہمارا منظر ہے۔ اب ان دونوں میں بات لوگ کر دیتے ہیں، انسان کے ذہن میں بھی اٹھتی ہے کہ 12 کو اگر وفات ہے تو 12 کو ولادت بھی تو کہی گئی۔ ایک بات ہمیشہ ذہن نشین رکھیں، کسی بھی جگہ پر دو چیزیں ایک جگہ پہ ایک وقت میں اکٹھی ہو جائیں، ایک گھر ہے اس میں اللہ تعالیٰ بیٹا دے دے، لوگوں کو بڑی خوشی ہوتی ہے بیٹا کے دنیا میں آنے کی، لخت جگر نور نظر ہے، وراثت وارث بننے والا ہے، بڑی خوشی ہوتی ہے۔ لیکن اللہ معاف فرمائے، اللہ نہ کرے، اسی گھر میں اگر کسی بوڑھا بزرگ کیوں نہ ہو، جو بیماریوں کی زد میں ہو، بیماریوں کے حملے میں ہو،
اس کی بھی وفات ہو جائے۔ اب ان دونوں میں سے ایک ہی گھر میں ایک وقت خوشی بھی ہو دکھ بھی آ جائے، اعتبار دکھ کا کیا جاتا ہے، اعتبار خوشی کا نہیں کیا جاتا۔ لوگوں کو بیٹے کی خوشی وہ کم اور چھوٹی لگنے لگتی ہے، وہ اس بزرگ کے جانے کا دکھ انہیں بڑا لگتا ہے۔ ایک وقت میں، ایک گھڑی میں، ایک جگہ پر جب دو چیزیں اکٹھی ہو جائیں، یہ دنیا کا اصول ہے، ایک خوشی ہو اور ایک دکھ ہو، اعتبار دکھ کا ہوتا ہے، اعتبار غم کا ہوتا ہے، اعتبار پریشانی کا ہوتا ہے۔ شادی کیوں نہ رکھی ہو، وہ کینسل ہو جاتی ہے، اسے آگے پیچھے کر دیا جاتا ہے۔ بعض لوگوں نے آج سے کوئی دو چار سال پہلے، ایک عالم، یہ ہمارے ہاں ایک یہ بھی المیہ ہے، ہر چیز کے لیے ایک سٹیج، ایک ڈگری، ایک لیول ہمارے ملک میں مقرر ہے اور دنیا میں بھی، ملک سے ہٹ کر ملک سے باہر نکل جائیں، لیکن اگر نہیں تو فتویٰ دینے کے لیے کوئی معیار نہیں۔ کوئی ڈاکٹر اگر ڈگری ہولڈر نہیں تو وہ پریکٹس نہیں کر سکتا، وہ کلینک نہیں اپنا کھول سکتا۔ ایل ایل بی کی ڈگری نہیں تو وکیل، لائر، بیرسٹر جا کے کسی عدالت میں کھڑا ہو کر اپنی پریکٹس نہیں کر سکتا۔ کوئی این ٹی ایس پاس نہیں کرتا تو گورنمنٹ، سرکاری نوکری کے لیے وہ کوالیفائی نہیں کر پاتا۔ ہر چیز کے لیے ایک ڈگری، ایک معیار ہے، نئی معیار تو فتویٰ دینے کے لیے نہیں ہے۔ کوئی بھی بندہ کھڑا ہو کر وہ امرود کی ریڑی لگا کے کھڑا، وہ فتویٰ دے دے گا آپ کو، کسی پر مرضی فتویٰ لگا لے، فتویٰ دینے کے لیے معیار نہیں۔ کچھ اسی قسم کے، نام اور شہرت ان کی کافی ہے، خصوصاً سوشل میڈیا پر انہوں نے ایک پیج، دو چار صفحوں پر لکھ کر، انہوں نے ایک تحریر لکھ کر شائع کی کہ 12 ربیع الاول وفات نہیں بنتی۔ پھر انہوں نے حساب لگایا، یوم عرفہ کو جمعہ تھا، 12 ربیع الاول تک آئیں تو اتوار بنتا ہے، ہفتہ بنتا ہے۔ یہ بات درست ہے، ہفتہ یا اتوار بنتا ہے، لیکن یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ بات مکہ کی ہے، جو یوم عرفہ والے دن جمعہ تھا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حج کے موقع پر، اور یہ وفات کا منظر مدینہ کا ہے، درمیانی فاصلہ 450 کلومیٹر پر ہے دونوں کے درمیان، مطلعے کا فرق موجود ہے۔ بسا اوقات ایک دن کا وہ کمی بیشی جس طرح ہماری اور پشاور میں چاند دیکھنے کی ہو جاتی ہے، یا کوئی اور علاقوں میں ہو جاتی ہے، تو جمہور کے مطابق 12 نہ بھی ہو، 11 ربیع الاول کا دن وفات کا ہو، تب بھی 11 کو ہمارے بازار سج جاتے ہیں، ہماری خوشیاں۔ اور یہ ہماری کس قدر اپنے نبی اور نبی کے مشن سے دوری والی بات ہے۔ جبریل فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ علیہ السلام، جبریل، ان کی یہ روایت ہے، جبریل کی، آسمانوں کے فرشتے، سید الملائکہ، روح الامین، قرآن لے کر اترنے والے، اور اس سے نیچے آئے تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ یہ حدیث مسند احمد بن حنبل، اس میں 16790 نمبر، مشکات المصابی میں 741 نمبر پر یہ حدیث صحیح سند سے مروی۔ ایک بندہ آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، پوچھنے لگا کہ مجھے ایک مسئلہ بتا دے، ای البلدان الشر، اس دنیا میں سب سے بری گندی جگہ کون سی ہے؟ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے نہیں اس بات کا پتہ، میرے پاس جبریل آئیں گے، میں ان سے یہ سوال پوچھوں گا، پھر بتاؤں گا۔ یہ فتویٰ دینے والی جو میں نے بات عرض کی، اس کے بارے میں علم ہونا چاہیے، اصول فقہ کا علم ہونا چاہیے، فقہ کا علم ہونا چاہیے، احادیث کی شرح، ناسخ منسوخ، یہ جتنے بھی اصطلاحات ہیں، قرآن، حدیث، واقفیت، اس کے لیے یہ کوئی معیار نہیں جسے دو چار باتیں پتہ چل جائے وہ کسی کو بھی کافر اور مشرک بنا دے، کسی کو بھی مرتد اور بدعتی بنا دے، کسی بھی گستاخ اور واجب القتل قرار دے دے، یہ کوئی انداز نہیں دین کی بات اور دین کی تبلیغ کرنے کا۔ اور اس قدر افسوسناک، اسلام کے نام پر شہر اسلام آباد، تنقید کی بات نہیں، اب صاحب عقل ہیں اس بات پر غور و فکر تو کریں، کتنی خوفناک بات ہے۔ ایک آدمی وہ دینی مجلس کے نام پر گالیاں دے رہا ہے، اتنے گولے شاید توپ نہیں نکالتی جتنی ان کی، اس عالم کی زبان سے گالیاں نکل رہی ہیں، اور گالیوں کے نام پر جب کوئی بندہ سوال کرتا ہے جو آپ گالیاں دے رہے، وہ کہتے ہیں نعوذ باللہ من ذالک، میں تو اسے کفریہ کلمہ سمجھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں پورا قرآن گالیوں سے بھرا پڑا ہے، اور قرآن اللہ کی وحی سے بھرا، یہ آن دی ریکارڈ سوشل میڈیا، یوٹیوب پہ کلپ پڑے ہیں، اتل امباد ذالک عظیم، دو آیتیں پڑھ دی، اور پورا قرآن اللہ کی وحی سے ہے، لوگوں کی ہدایت کے لیے ہے، یہ معیار نہیں ہے کوئی، قرآن و سنت اس کو ہم نے چھوڑ دیا ہے، صرف محبت کے نام پر، غلوب کے نام پر۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی، اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو فتبعونی، اے نبی ان کو حکم دو کہ وہ آپ کو آپ کی پیروی کریں، آپ کی اتباع کریں، آپ کے راستے پہ چلیں، آپ کی ہدایت کو قبول کریں، فتبعونی یحببکم اللہ، تب تمہارے مقدر اور نصیب میں اللہ کا پیار ہوگا۔
یحببکم اللہ، صرف پیار نہیں ہوگا، یغفر لکم ذنوبکم، اللہ تمہارے گناہ بھی بخش دے گا۔ میں فتویٰ نہیں لگا رہا، اللہ کا قرآن فتویٰ لگاتا ہے۔ اور اللہ آگے کہتے ہیں ان کو یہ بھی کہو، اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ فَإِن تَوَلَّوْا، اگر اس بات کو یہ نہیں مانتے، نہیں تسلیم کرتے، فتویٰ مولوی کا نہیں، مفتی کا نہیں، رب کے قرآن کا، فَإِن تَوَلَّوْا، پھر ان کو بتا دو، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، اللہ کافروں سے پیار نہیں کرتا۔ بسا اوقات رسول کی اطاعت سے نکلنا، اللہ کی اطاعت سے نکلنا، بسا اوقات حالت کفر تک بندے کو لے جاتا ہے۔ تو وہ جبریل نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے، مسند احمد 16790 نمبر حدیث، مشکات المصابی 741 نمبر حدیث۔ بندے نے مسئلہ پوچھا، اللہ کے نبی کو نہیں پتا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نہیں کہا کہ میں تمہیں بتا دیتا ہوں، کہا جبریل آئیں گے، ان سے پوچھوں گا پھر بتاؤں گا۔ بندہ چلا گیا، بندہ بھی آنے والا، یس الح آرابی، ایک دیہاتی تھا، وہ چلا گیا واپس۔ جبریل آئے، جبریل کو کہا ایک بندہ مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا تھا، مجھے تو نہیں پتا، آپ کو پتا ہے؟ جبریل نے کہا اس مسئلے کا مجھے بھی نہیں پتا، مجھے بھی نہیں پتا اس مسئلے کا، صحیح حدیث میں اللہ سے، حتیٰ اسألہ ربی عز و جل، میں اپنے رب سے پوچھ کے آؤں گا۔ جبریل چلے گئے، دوبارہ ملاقات ہوئی کچھ دنوں کے بعد، جبریل نے آ کے کہا آپ نے ایک مسئلہ مجھ سے پوچھا تھا، انا کا سالتا نہیں، کہا ہاں پوچھا تھا، کہا میں نے اللہ سے پوچھا، اور جب میں نے رب سے یہ مسئلہ پوچھا، کبھی اللہ نے مجھے اتنا قریب نہیں کیا جتنا اس سوال کے پوچھنے پر اللہ نے مجھے اپنے قریب کیا۔ پھر بھی اللہ اور جبریل، رب العزت کی ذات اور جبریل کے درمیان 70,000 پردے تھے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے بتایا کہ جا کے میرے نبی کو بتا دو کہ اس دنیا میں سب سے گندی، سب سے بری جگہ، شر البلدان اسواقہا، دنیا کے بازار ہیں۔ ہم محبت کے نام پر اس جگہ کو سجانے کے لیے مسجدوں میں عبادت ہوتی، اس کا یہ مطلب نہیں، بڑا سادہ سا، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں بازاروں کو سٹیٹس کیا ملا ہے، مرتبہ کیا ملا ہے، اور یہ فتویٰ آیا کہاں سے ہے، کتنی عظیم اور مقدس ہستیوں کی زبانوں سے یہ آیا، پہلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر جبریل امین، پھر رب کائنات، پھر وہاں سے واپس یہ سوال سفر کرتا ہوا اس کا جواب آیا یہاں پر، ان کو سجانا۔ بھوکے، نادار، مفلس، یتیم، بیوائیں، غربت، سطح غربت سے نیچے پبلک موجود ہے، طاقت فکر کے طور پر یہ چیزیں ہمارے سوچنے کے لیے ہیں۔ یہ بات ایک چھوٹی سی کہہ دینا، ایک بہت بڑے عالم، ان کی کل ابھی تحریر، پہلے بھی آ چکی، کل پھر، انہوں نے کہا جی ہم یہ نہیں کہتے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس انداز سے خوشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی صحابی نے نہیں منائی۔ یہ بات نہ کرو کہ کسی صحابی نے نہیں منائی، بات یہ کرو کہ کس صحابی نے منع کیا ہے۔ اب یہ کوئی دلیل نہیں ہے قرآن و سنت کی کہ جس چیز کا منع نہ ہو اس چیز کو کرنا شروع کر دیں۔ ایک تو ہمارے کچھ لوگ بھی جواب دیتے ہیں کہ اذان 4 دفعہ اللہ اکبر کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 مرتبہ کہلوایا ہے، 6 مرتبہ سے منع نہیں کیا، کیا 6 مرتبہ کہہ دیا جائے؟ میں کہتا ہوں یہ الزامی سوال ہے، یہ کوئی منطقی اور علمی نہیں، ایک علمی طور پر اس چیز کو سوچیں۔ اذان کہی جاتی ہے نماز کے لیے، نماز فجر کے لیے، نماز عصر کے لیے، نماز ظہر کے لیے، مغرب اور عشاء کے لیے، یہ نماز ہے، اس کے لیے اذان کہی جاتی ہے، اور اذان کی بڑی فضیلت ہے۔ صحیح مسلم میں 388 نمبر حدیث، اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں، ان الشیطان لما سمع النداء، جب شیطان اذان سنتا ہے، ہرب منہ، اذان سن کے بھاگ جاتا ہے، حتیٰ بالروحا، وہ روحا مقام تک مدینے سے دور نکل جاتا ہے، مدینہ میں اذان کی آواز سن کر، اور روحا مقام مدینہ سے 36 میل کے فاصلے پر، 60 کلومیٹر، یہ میل ہمارا نہیں، عرب کا حجازی میل، تقریباً 60 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، اتنا دور چلا جاتا ہے۔ اذان بڑی عظیم چیز ہے، نماز کے لیے دی جاتی ہے، اگر دے دی جائے شیطان بھاگ جاتا ہے، کتنی عظمت کی بات، کتنی فضیلت کی بات، کتنی خوبصورت بات ہے۔ جنازہ بھی ایک نماز ہے، اس کے لیے بھی اذان کہہ لیا کریں، عید بھی ایک نماز ہے، اس کے لیے بھی اذان کہہ لیا کریں، کہیں پر منع نہیں ہے کہ میرے نبی نے کہا ہو جنازے کے لیے اذان نہیں کہنی، آپ نے کہلوائی نہیں لیکن منع بھی نہیں کیا۔ عید کی نماز نماز ہے، پیغمبر نے اذان نہیں کہلوائی لیکن منع بھی نہیں کیا۔ ایسے ہی چند اور نمازیں بھی ہیں، سورج گرہن کی نماز، چاند گرہن کی نماز، کیا ان نمازوں کے لیے کوئی بندہ اذان کہے تو لوگ اسے اجازت دیں گے؟ نہیں، اور وہ کہے منع نہیں، سب کہیں گے بات منع کی نہیں، نبی نے نہیں کیا۔ جب وہاں پر ہم یہ اصول، یہ قاعدہ، یہ کلیہ، یہ دستور، یہ منشور، یہ ضابطہ لے آتے ہیں
کہ پیغمبر نے نہیں کیا ہم نے نہیں کہنا. جنازہ نماز ہے، عید نماز ہے، نماز کے لیے اذان ہوتی ہے، جماعت بھی ہے، جماعت کے لیے اذان ہوتی ہے، لیکن وہاں پہ کوئی نہیں دیتا. کیوں نہیں؟ کہ اللہ کے پیغمبر نے نہیں دی، میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں. حالانکہ برکت والی چیز ہے، شیطان بھاگ جاتا ہے، وہاں سے شیطان کو بھگانا بھی چاہیے. کئی لوگ تو ایسے ہیں کبھی نماز نہیں پڑھتے، قابو ہی جنازے میں آتے ہیں. کئی لوگ کبھی مسجد میں نہیں آتے، صرف عید والے دن وہ کسی جگہ پہ آ جاتے ہیں عید کی نماز پڑھنے کے لیے. ان سے تو شیطان کو بھگانا چاہیے. لیکن یہ ایک عقلی ہے، جیسے ہم یہاں پہ اصول سمجھتے ہیں ایسے ہی ہمارا نبی سے پیار، نبی سے محبت، نبی کی اطاعت کے اندر اصول ہونا چاہیے، نبی سے محبت کے اندر اصول ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں جو دین دے کر گئے، ایک مکمل دین دے کر گئے. ایک دن ایک یہودی عمر بن خطاب کے پاس آیا، صحیح مسلم کتاب الایمان کی حدیث ہے، کہنے لگا ہے عمر رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کا یہ قرآن ہے نا، یہ قرآن اس میں ایک ایسی آیت ہے. عمر بن خطاب کو اس یہودی نے کہا، کہنے لگا اس قرآن میں ایک ایسی آیت ہے، اگر وہ آیت ہماری کتاب تورات میں ہوتی اور جس دن وہ آیت اترتی اس دن کو ہم اپنے لیے عید کا دن مقرر کر لیتے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا بتاؤ کون سی آیت ہے؟ کہنے لگا الیوم اکملت، یہ سورت نام کی آیت نمبر، سورت مائدہ کی آیت نمبر 3 ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، عبداللہ بن عباس راوی اس حدیث کے، کہا اس آیت جس دن یہ اتری ہے وہ بھی ہمارے لیے عید کا دن ہے، جمعے والے دن اتری تھی، یوم عرفہ کو اتری تھی. یہ اس آیت میں کہا کیا گیا ہے جو یہودی اتنا حیران اور پریشان تھا؟ اس میں یہ کہا گیا کہ تمہارے نبی تمہیں مکمل دین دے کے گئے ہیں، اللہ گارنٹی دے رہے ہیں کہ آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا. ہمارا دین مکمل ہے، اس مکمل دین میں نبی کے لیے خوشی کا اظہار، نبی کے لیے محبت کا اظہار اس طرح سے وہ موجود نہیں. اس لیے ہم ڈرتے ہیں، ہم بزدل ہیں، ہم درپوک ہیں اس کام کو کرنے سے جس کام کو میرے نبی نے نہ کیا ہو. کیونکہ بخاری میں میرے پیغمبر کا یہ فرمان موجود ہے، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. اور بخاری میں ہی 7050 نمبر پر دوسری موجود ہے، کوئی بندہ نیت نہیں دیکھی جاتی، کوئی بندہ جتنا بھی اچھا کام کر لے لیکن وہ کام قرآن و سنت میں موجود نہ ہو، وہ کام نیا ہو، فہو رد، وہ مردود ہو جاتا ہے. اور یہ صرف دنیا کی حد تک نہیں، ہم ڈرتے ہیں، ہم بزدل ہیں اس مسئلے میں، ہم ڈرپوک ہیں اس مسئلے میں، ہم اس لیے خوف زدہ ہیں اپنے انجام سے کہ اس کام میں اگرچہ نیت اچھی ہو، جذبات اچھے ہوں، کمائی بھی اچھے انداز سے ہو، لیکن بربادی تک لے جاتی ہے. بخاری میں 7050 نمبر، 7050 نمبر حدیث ہے صحیح بخاری میں، ایک پورا چیپٹر، پورا باب موجود ہے، کتاب و سنت کو مضبوطی سے پکڑنا. میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا فردکم علی الحوض، میں حوض کوثر پر موجود ہوں گا. کچھ لوگ آئیں گے یعرفونا نی عارفہم، وہ مجھے پہچانیں گے میں ان کو پہچانوں گا، وہ پہچان لیں گے یہ ہمارے نبی ہیں، میں پہچان لوں گا یہ میرے امتی ہیں، وہ مجھے جانتے میں ان کو پہچانتا ہوں. کس سے؟ علامتیں ہوں گی، کچھ وہ علامتیں وضو کے اذا کا چمکنا، کچھ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی خاص علامتیں. فرمایا وہ حوض کوثر پر میرے پاس آئیں گے پانی پینے کے لیے، لیکن جب میں پانی پیانے کی تیاری کروں گا ان کے درمیان اور میرے درمیان ایک رکاوٹ، ایک دیوار کھڑی کر دی جائے گی. میں پوچھوں گا کیا ہوا؟ فرشتے مجھے آ کے بتائیں گے آپ نہیں جانتی، انک لا تدری ما احدثوا بعدک، دوسری روایت میں لفظ انک لا تدری، آپ نہیں جانتے کہ انہوں نے آپ کے بعد بدالہ دین کو تبدیل کر دیا، غیرا، ایک روایت میں لفظ سوہکن، سوہکن لمن غیر آبادی، سوہکن سوہکن لمن بدل آبادی، برباد ہو جائے، برباد ہو جائے، دور ہو جائے، دور ہو جائے وہ بندہ جس نے میرے بعد میرے دین کو بدل دیا، میرے دین میں ہیرا پھیری کر دی. اس لیے ہم ڈرتے ہیں کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہیں یہ مخالفت میں محبت کے جذبات، جذبات کی آندھی، جذبات کے طوفان، ہمیں یہ شدت پسندی، تعصب، تنگ نظری کہیں اس انجام سے دوچار نہ کر دے جو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے دور کر دینے والا. یہ دین مکمل دے کے گئے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک تابعی مسروق اس کا نام ہے، وہ ملنے کے لیے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا. صحیح بخاری کتاب التفسیر چیپٹر سورت نجم کی تفسیر میں یہ حدیث ہے، وہ ان سے ملنے کے لیے گیا. امام مسلم نے کتاب الایمان میں
دنیا کی صحیح ترین اللہ کے کلام اللہ کی کتاب کے بعد یہ دو کتابیں. امام بخاری نے کتاب التفسیر سورۃ نجم کی تفسیر میں ان کے پاس ملنے کے لیے کیا کہا, میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ حال رآ محمد ربہ لیلۃ الاسراء, مجھے یہ بتائیں کہ معراج کی رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا تھا اپنی دنیاوی آنکھوں سے؟ یہ بات کہی تو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا لقد کف شاری, اور تیری بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے, اتنی تو نے بہت بڑی بہت عظیم بات کی ہے. اس کے بعد انہوں نے تین باتیں بتائیں, سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. بخاری مسلم کی حدیث ہے, کہا سلاسن, تین چیزیں ایسی ہیں, من تکلم بواحدات منہن, کوئی ان تین باتوں میں سے ایک بھی کہہ دے اس نے رب پر بہت بڑا بہتان باندھا ہے. لقد اعظم علی اللہ الفر جاتا, بہت بڑا بہتان باندھا ہے. وہ تین باتیں کون سی ہیں؟ ایک یہ بات کہ معراج کی رات اللہ تعالیٰ کو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دنیاوی آنکھوں سے دیکھا. دوسری بات جو یہ کہے کہ اللہ کے نبی غیب جانتے تھے. تیسری یہ بات کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین میں سے کوئی چیز چھپا کے ساتھ لے گئے وہ لوگوں کو نہیں بتائی. یہ اللہ کے نبی ساری چیزیں بتا کے گئے, رب کا حکم تھا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک, جو آپ پر نازل کیا گیا آپ کی طرف نازل کیا گیا وہ تبلیغ کر دیں, وہ پہنچا دیں. اللہ کے نبی ہر چیز پہنچا کے گئے. ایک بندہ ملا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بلکہ ایک گروپ ملا, ابو داود کی حدیث نمبر 7 ہے, جامع ترمذی میں حدیث نمبر 16 ہے. مذاق کرنے لگا, چھیڑنے لگا, کہنے لگا سلمان تم اپنے نبی کی بڑی صفتیں بیان کرتے ہو, بڑی عظمت بیان کرتے ہو, بڑی فضیلت بیان کرتے ہو. سلمان فارسی نے کہا کیوں نہیں. کہنے لگا بڑی حیرانگی کی بات ہے, نبی بڑے عظیم ہیں, معراج کے نبی ہیں, وہ انبیاء کی امامت کروانے والے سید الانبیاء ہیں, ساری عظمتیں ان کے پاس, لیکن یہ کوئی بات نہیں بنتی. لقد علمکم نبیکم حتی الخراء, کہ تمہارا نبی تمہیں یہ بھی بتاتا ہے قضائے حاجت کے لیے بولو براز کے لیے بیٹھنا کس طرح ہے, بیٹھنے کا طریقہ بھی بتاتا ہے. اب اس نے اس انداز سے بات کی کہ یہ کنفیوز ہو جائیں, یہ پریشان ہو جائیں, یہ وضاحت پیش کریں, یہ ڈر جائیں گے, میں ان کا مذاق اڑاؤں گا. یستہزئون المشرکون, یستہزئ المشرکون, مشرکین کئی لوگ تھے اکٹھے ہو کر انہیں یہ مذاق کر رہے تھے. جامع ترمذی حدیث نمبر 16, سنن ابی داؤد حدیث نمبر 7. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ ڈٹ کے بیٹھ گئے ان کے سامنے, کہا تم کیا سمجھتے ہو, تم اعتراض کر رہے ہو, تم نے تو صرف یہ کہا ہم اس نبی کو ماننے والے ہیں جو صرف قضاء حاجت کے لیے بیٹھنے کا طریقہ ہی نہیں بتاتا, اس نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے اللہ نستقبل القبلۃ بغائت ولا, ہم قضاء حاجت کرتے ہوئے قبلہ کی طرف رخ نہ کریں. اس نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے ہم تین پتھروں کا تین ڈھیلوں کا استعمال کریں صفائی کے لیے نظافت کے لیے. اس نبی نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ ان تین کے اندر نہ تو کوئی ہڈی ہو نہ کوئی گوبر اور لید ہو. اس نبی نے یہ بھی ساری تفصیل بتا دی, اتنے اعتماد سے اور اتنے فخر سے بتائی, جو چھیڑنے آئے تھے ان کا سب سر نیچے ہو گیا. یہ بظاہر ایک واقعہ ہے, لیکن اس سے ایک سبق ہمیں ملتا ہے کہ ہمارے نبی دین کی چھوٹی چھوٹی باتیں بھی ہمیں سمجھا کے گئے. قربانی کرنی ہوتی ہے, آپ نے نبی یہ بھی بتا گئے کہ قربانی کے جانور کی عمر کتنی ہو, اس کے دانت کیسے ہوں, اس کی ٹانگ کیسی ہو, اس کا کان کیسا ہو, اس کی آنکھ کیسی ہو, اس کی عمر کتنی ہو. اتنی چھوٹی چھوٹی باتیں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین کے لیے, یہ دین اسلام کی عظمت ہے, فضیلت ہے. اگر یہ آج ہمارا محبت اور 12 ربیع الاول کی سیلیبریشن تقریب کا یہ طریقہ یہ دین تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کیوں نہیں چھپایا؟ آج بندوں کے ایمان کا فیصلہ اگر ہم نے جلوسوں کی بنیاد پہ, جھنڈیوں کی بنیاد پہ, لائٹنگ کی بنیاد پہ, پہاڑیوں کی بنیاد پہ, رونقوں کی بنیاد پہ کرنا ہے, اگر اسی بنیاد پہ کرنا ہے تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں نہیں بتا کے گئے؟ کیوں ایسا کوئی منظر مدینہ میں نہیں ملتا؟ سر کٹوانے والے موجود تھے. اصل میں سب سے زیادہ آج اس دور میں امت کو لڑائی نہیں, فتویٰ نہیں, صرف دعوت فکر ہے. ہم سمجھے تو صحیح ہم کر کیا رہے ہیں. ہمیں سب سے زیادہ ضرورت آج اس دور میں جب پوری امت مسلمہ لہو لہان ہے اور یہ ملک جو لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بنا ہوا ملک کہلاتا ہے, اس ملک میں اس کی کیفیت, اس کی سالمیت, اس کا تحفظ آج داؤ پہ لگا ہوا نظر آتا ہے. ہر جگہ پہ پریشانی اور دکھ امت مسلمہ کی ریاستوں سے, امت مسلمہ کی سلطنتوں سے, مملکتوں سے نظر آتا ہے. اس میں ضرورت ہمیں کیا تھی؟ ہمیں اپنے نبی کے مشن کی ضرورت تھی. جشن سے زیادہ مشن پر فوکس کرنا, جشن سے زیادہ مشن کو سمجھنا, ان کے انداز کو سمجھنا, ان کی تربیت جس اصولوں پر کی ان اصولوں کو سمجھنے کی ضرورت تھی. جشن بہت
پیچھے رہ جاتا ہے، مشن کی ہمیں ضرورت تھی لیکن اس کو بائی پاس کرتے ہوئے آج ساری محنت ساری توجہ اسی پہ، اور ہم سمجھتے ہیں یہ ہمارا اسلام مکمل ہو گیا، اور جو یہ کام نہیں کرتا ابلیس، وہ شیر ہے نا نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے اس جہاں میں سبھی خوشیاں منا رہے، یہ ابلیس کا راستہ ہے کیا؟ یہ والا راستہ ہے جو ہم مقرر کر دیں، جو ہمیں ہمارے نظریات سے متفق نظر نہ آئے، ہمارے مسلک میں نظر نہ آئے، وہ ابلیس کا راستہ ہوتا ہے. سنن ابی داود کی حدیث کتاب التفسیر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن پاک کی ایک آیت سمجھاتے ہوئے ایک لکیر لگائی سیدھی، اس کے دائیں بائیں بھی لکیریں لگا دی، جیسے ایک مچھلی کھائی جاتی ہے اس میں سے ایک کانٹا نکلتا ہے، ایک درمیان میں مضبوط ہڈی ہوتی ہے، دائیں بائیں کانٹے ہوتے ہیں، اس طرح کی لکیریں لگا دی. یہ ٹیکنیکل زبان میں اسے بون فچ ڈایاگرام کہتے ہیں، مچھلی کے کانٹے کی طرح وہ لکیریں بنائی، نقشہ بنایا، صحابہ کے سامنے رکھا اور بتایا یہ درمیان کا جو ہڈی ہے، یہ درمیان کی جو چیز ہے یہ ہے ان ھذا صراطی مستقیما، یہ سیدھا راستہ ہے، جو اس پہ چلے گا وہ نجات پائے گا. یہ دائیں بائیں جو نکلنے والی چیزیں ہیں یہ شیطانی راستے ہیں. اس سیدھے راستے پر، کتاب و سنت کے راستے پر اگر یہ چیز ملے تو یہ بہت عظمت کی بات ہے. آج سب سے زیادہ ضرورت ہمیں اپنے نبی کے میسج کو، نبی کے پیغام کو، نبی کے مشن کو سمجھنے کی ہے. آخر ایک مثال، آخر میں اس مثال پر غور و فکر کر لیں، اللہ تعالی ہم سب کے سینوں کو روشن کر دے گا. ایک استاد ہو، ایک ٹیچر ہو، وہ کسی اسپیشل اسٹوڈنٹ کو تیاری کرواتا ہو بورڈ کے کسی پیپر کی، اسے وہ دے کے چلا جائے کہ اس کی آپ نے اس سلیبس کی تیاری کرنی ہے، اچھی طرح اس کو یاد کریں، اس کو سمجھیں، اس کو لکھیں، کل میں آ کے آپ کو ٹیسٹ لوں گا اور ٹیسٹ کے بعد آپ نے بورڈ کا پیپر دینا ہے. اب وہ ٹیچر، وہ استاد، وہ کوئی پروفیسر اپنے اسٹوڈنٹ کو، اپنے شاگرد کو وہ دے کے سبق چلا جاتا ہے، کام دے کے چلا جاتا ہے. شاگرد بہت زیادہ اپنے استاد سے محبت کرتا ہے، بہت زیادہ اس کا احترام کرتا ہے، بہت زیادہ اسے چاہتا ہے، وہ دے کے چلا گیا. اگلے دن وہ ٹیچر آتا ہے اپنے اسٹوڈنٹ کے پاس، وہ ٹیوٹر آتا ہے اپنے اسٹوڈنٹ کے پاس اس کا ٹیسٹ لینے کے لیے، جس کو وہ تیاری کروا رہا بورڈ کے امتحان کی یا کسی اور اہم امتحان کی. وہ آتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ وہ اس کا اسٹوڈنٹ اپنے دوستوں کو لے کے کھڑا ہے، نہایا ہوا ہے، کپڑے بہت خوبصورت پہنے ہیں، سب دوستوں کے ہاتھ میں گلاب کے پھول ہیں. وہ آتے ہی استاد پر گلاب کے پھول پھینکنا شروع کر دیتا ہے، کارپٹ بچھایا ہوا ہے کہ میرے استاد، میرے ٹیچر وہ زمین پہ، مٹی پہ نہیں چلیں گے، کارپٹ پہ چل کے آئیں گے. وہ ہار پہناتا ہے، اپنے استاد کے بیٹھنے کی جگہ کو فوم، مولٹی فوم، اچھے فوم سے اس نے مزین اور آراستہ کیا ہوتا ہے، اس کے پینے کی بہترین دعوت کی ہوتی ہے. سب کچھ کرنے کے بعد ٹیچر کہتا ہے ٹیسٹ دو، وہ کہتا ہے ٹیسٹ کی تو میں نے تیاری نہیں کی. وہ ٹیچر کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی یہ چیز، کام کیا تھا؟ کام تجھے پڑھانا تھا. کام کیا تھا؟ کام تجھ سے ٹیسٹ لینا تھا. کام کیا تھا؟ کہ تجھے کامیابی دینی تھی. کام یہ نہیں تھا. اب استاد کو اس کی کسی چیز سے کوئی غرض نہیں. استاد کہے گا، اگر استاد ہوا، اگر ٹیچر ہوا تو وہ کہے گا کہ مجھے تیرے پھولوں کی ضرورت نہیں، مجھے تیرے دیے ہوئے پروٹوکول کی ضرورت نہیں، مجھے تیری آرائش زبائش کی ضرورت نہیں، سجاوٹ بناوٹ کی ضرورت نہیں، چمک دمک کی ضرورت نہیں، مجھے ضرورت اس بات کی ہے جو کام تجھے دیا گیا وہ کام تو نے کیا ہے کہ نہیں. میرے پیغمبر ہمیں یہ کام دے کے گئے، ہمیں یہ ذمہ داری دے کے گئے کہ یہ دین تمہارے پاس حق سچ کا دین ہے، لیظہرہ علی الدین کلی، اس دین کو پوری دنیا پر غالب کرنا ہے، پوری دنیا میں لے کر چلنا ہے. اگر ہم صرف محبت کا یہ انداز لے کر کھڑے ہو جائیں تو معاف کیجئے گا، محبت تو ابو طالب نے بھی بہت زیادہ کی تھی اور بے پناہ محبت کی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، لوہے کی دیوار بن کر کھڑے ہو گئے تھے، لیکن اس محبت کی بنیاد پر ان کی کامیابی نہیں ہوئی. کیوں؟ جو سبق، جو درس، جو مشن میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا، انہوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا، اس کو قبول نہیں کیا، اس کو فالو نہیں کیا. یہ چیز ضروری ہے آج کے مسلمان کو سب سے زیادہ ضروری. ایک تو ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ مدینہ میں 12 ربیع الاول کو منظر کیا تھا. دوسری بات جو آج ہم نے یہ سمجھی وہ یہ کہ اب دو چیزیں ایک دن میں جمع ہو جائیں، ایک خوشی ہو، ایک دکھ ہو. اعتبار دکھ کا ہوتا ہے، اعتبار غم کا ہوتا ہے، اعتبار خوشی کا نہیں ہوتا. تیسری بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے نام پر ہم کس ٹریک پر، کس راستے پر چڑھ چکے ہیں، کن جگہوں پر ان کی محبت کو، جس جگہ کے بارے میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ شر البلدان، سب سے بری جگہ ہے، وہاں پر محبت کا اظہار یہ کس انداز سے. آخری بات وہ یہ ہے کہ ہمیں مشن کی ضرورت زیادہ ہے، ان کے پیغام کو سمجھنے کی ضرورت زیادہ ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ المبین.
الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الجهاد والمجاهدين اللهم احفظ وطننا الباكستان اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔